अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं गुलाम मुस्तफ़ा, क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट, सेविंग लाइफ चेंजिंग माइंड के चैनल से आपके साथ। आज हमारा टॉपिक है ज़हनी अमराज में किस तरह से लोग मुब्तला होते हैं और किन वजूहात की बुनियाद पे लोग ज़हनी बीमारियों में जो है मुब्तला हो जाते हैं। आज कुछ वजूहात हम आप लोगों के सामने रखेंगे, तो उम्मीद है कि आप लोग इन वजूहात को जो है अपने आप से दूर करेंगे और इस तरह से आप अपनी ज़हनी मराज से जो है छुटकारा हासिल कर सकते हैं, ज़हनी परेशानियों से दूरी हासिल कर सकते हैं। अल्लाह के करम तो लोगों पर बेशुमार हैं, लेकिन इसके बावजूद लोग नाशुक्रे हैं। इंसान के पास एक अच्छा घर, बीवी, बच्चे और गाड़ी बंगला होने के बावजूद इंसान जो हैं वो नाशुक्रे हैं। तो नाशुक्रे जो है वो सबसे बड़ी वजूहात होती है एक ज़हनी मर्ज़ में मुब्तला होने की। लेकिन शुक्र करने वाले आपको हमेशा से हमेशा खुश मिलेंगे। उनके पास ना तो बड़ा घर होगा, ना ही गाड़ी होगी, ना ही बंगले होंगे और उनकी तनख्वाह भी कम होती है, लेकिन एक चीज़ होती है उनके पास कि वो हमेशा खुश रहते हैं। तो इसलिए आज आप लोग तहैया कर लें कि जिस हालत में भी हैं, जैसे भी हैं, आप लोगों ने अल्लाह ताला का शुक्र अदा करना है। हमेशा अल्लाह के शुक्र अदा करने से ही आपके ज़हन को और आपके दिल को और आपकी रूह को तस्कीन मिलती है। तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस अदा को इतना पसंद फरमाते हैं, तो उसको बेशुमार अपनी तमाम तर नेमतों से नवाजते हैं। लेकिन हर नेमत का इंसान की ज़िंदगी में एक टाइम फ्रेम के साथ आना लाज़िम होता है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ताला का कौल है कि इंसान मुक़द्दर से ज़्यादा और वक़्त से पहले कभी कोई चीज़ हासिल नहीं करता। तो हमें बीइंग ए मुस्लिम इस चीज़ों को थॉट करना चाहिए कि अल्लाह ताला की इंसान के ऊपर बेशुमार करम नवाजियाँ हैं और बेशुमार जो है रहमतें हैं। तो हमें भी इन रहमतों का और अल्लाह ताला की अज़मतों का बेशुमार फ़ायदा हासिल करके हमेशा शुक्रगुजारी में अपना ज़िंदगी को वक़फ़ करना चाहिए। जो बंदा नाशुक्रा है जी, वो बॉर्डर लाइन पर होता है। हमेशा एक स्टेप लिया नहीं उसने, वो नाशुक्री में मुब्तला हो गया, और अगला स्टेप लिया नहीं तो वो जो है ज़हनी अमराज में मुब्तला हो जाता है। हमारा ज़हन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस तरह से तख्लीक किया है कि इसमें जितना हम नेचर के साथ चलेंगे उतना ही पुरसुकून रहेंगे। जैसा कि इंसान कुदरती हवाओं, ग्रीन सब्ज़ा देखने से इंसानी ज़हन को तस्कीन मिलती है, इसी तरह जो है इंसान जो है अपनी ज़हनी अमराज से दूर रहता है। जितना हम मसनूई लाइफ में डूबते चले जा रहे हैं, अपनी लाइफ को फैसिलिटेट तो बेशक बेशुमार कर रहे हैं हम मज़ीद टेक्नोलॉजीज़ के साथ, लेकिन इसके साथ साथ हम नेचर से बहुत दूर होते जा रहे हैं, जो मेजर और बड़ा इफ़ेक्ट करती हैं हमारी ज़हनी अमराज में मुब्तला होने के। जब आप मसनूई चीज़ों से खेलते हैं, मसनूई चीज़ों पर यूज़ करते हैं, तो आपका ज़हन भी मसनूई हो जाता है। तो माफ़ कीजिएगा हुज़ूर वाला, आप अपने अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की उस नेमतों से दूर हो जाते हैं जो अल्लाह ताला ने खालिसन इंसान के लिए पैदा की हैं। और इंसान इस दुनिया में एक अशरफुल मखलूक़ात है। अगर इंसान को पता चल जाए कि अल्लाह ताला ने इतनी नेमतें जो है हमारे लिए पैदा की हैं, तो इंसान दिन व रात इस तरह के भी पाए जाते हैं जो अपने काम से इंतहाई अपनी ज़रूरियात पूरी कर रहे होते हैं, अपने घर माश और अपने बच्चों का परवरिश कर रहे होते हैं, लेकिन उस काम से नाशुक्रे भी होते हैं। एक आदमी जो 4 लाख रुपया तनख्वाह ले रहता है अपने काम करके, और उस काम से वो इंतहाई नाशुक्री होता है। तो ये चीज़ें होती हैं जो इंसान के ज़हनी अमराज में मुब्तला होने की खदशात होती हैं। जब वो नाशुक्री की लिमिट क्रॉस कर जाता है तो वो ज़हनी अमराज में मुब्तला हो जाता है। तो हमें जिस जॉब पर भी हैं, जिस काम पर भी हैं, उसे दिल लगा कर करना चाहिए, और उसकी जो आप इनकम से जो आप अपने घर वालों को सर्वाइव कर रहे हैं
یا اپنے معاملات اور زندگی کو بسر کر رہے ہیں، اس پہ آپ کو ہمیشہ شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمیں ان غمیوں کا یا ان دکھوں کا بھی شکر گزار ہونا چاہیے جو ہمیں اللہ رب العزت کے قریب کر دیتے ہیں۔ میں نے دیکھا ہے بہت سے لوگ غم کو لے کر مایوس ہو جاتے ہیں۔ مایوسی جو ہے وہ انسان کو ذہنی امراض میں مبتلا کرنے کی ایک میجر وجوہات ہے۔ تو اس غمی کا اور ان آفتوں کا ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے جو ہمیں اللہ رب العزت کے قریب چلے جاتے ہیں۔ آج کل ایک امراض جو کرونا وائرس کے نام سے مشہور ہے، پوری دنیا میں پھیل چکی ہے، جس کا ابھی تک کوئی بھی علاج نہیں مل سکا۔ تو اس بنیاد پر اللہ رب العزت نے مسلمانوں کو اپنے قریب آنے کا ایک اہم موقع دیا ہے۔ تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہمیں انتباہ ہے کہ لوٹ آؤ میری طرف، کہ یہ دنیا ہمیشہ ہمیشہ فانی ہے اور فانی ہی رہے گی۔ تو ہمیں اس چیز پہ سوچنا چاہیے اور اللہ تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے، اور اپنے گناہوں سے اور اپنے دل میں ہمیشہ لوگوں کے لیے ایک احساس پیدا کرنا چاہیے۔ اور ایک بات اور، ہمیشہ آپ کو دوسروں کو تحفہ دینے کی عادت ڈالنی چاہیے، کیونکہ انسان جو چیز کسی کے لیے سلیکٹ کرتا ہے، اللہ رب العزت کی قدرت انسان کے لیے وہی چیز کسی نہ کسی جگہ پہ اس کے لیے اس سے زیادہ اچھے ریوارڈ میں واپس کرتا ہے۔ اللہ رب العزت نے ہمیں صدقات، زکوٰۃ، فطرات دینے کے لیے کہا گیا ہے قرآن پاک میں۔ تو ان وجوہات کو ہمیں سوچنا چاہیے، غور و فکر کرنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو اپنی کتاب قرآن الکریم اور قرآن الحکیم کے ذریعے بے شمار تعلیمات دی ہے، اور انسان ہے کہ اپنی مصنوعی لائف اور مصنوعی زندگی میں ڈوبتا ہی چلا جا رہا ہے، اور اللہ رب العزت سے اتنا دور ہو گیا ہے، اتنا دور ہو گیا ہے کہ انسان معافی مانگنا بھی بھول چکا ہے۔ آج کل معاشرے میں لوگ ایک دوسرے سے اس طرح سے نفرت میں ڈوبے ہوئے ہیں کہ اس نفرت کی آگ میں جل کر وہ ناشکری، مایوسی، خودکشیاں تک پہنچ چکا ہے۔ تو ہمیں ان چیزوں کو غور کرنا چاہیے اور اللہ رب العزت کا ہمیشہ سے شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہمیشہ اس طرح شکر ادا کرنا چاہیے جس طرح سے اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی تمام تر نعمتوں سے نوازا ہے، اسی طرح آپ اپنی فیلنگز کو موو کریں گے، آپ کی تھاٹس آٹومیٹکلی چینج ہو جائیں گی۔ فیلنگ اور تھاٹس کا ریلیشن اس طرح ہے جیسے باپ اور بیٹے کا ریلیشن ہے۔ جیسی آپ کی فیلنگز ہوگی ویسی آپ کی تھاٹس ہو جائیں گے۔ تو ہمیں نیچر کے ساتھ اچھے جو ہے فیلنگز کے رہنا چاہیے، اور تاکہ آپ لوگوں کی سوچ ہمیشہ اچھی ہو جائے اور آپ لوگوں کی سوچ جو ہے لوگوں کے لیے مثبت ہو جائے، پازیٹیو ہو جائیں۔ ہمیں ہمیشہ دوسروں کی بھلائی اور احساس کا سوچنا چاہیے۔ انسان اسی کوتاہی کے ذریعے ایک جو ہے ناخواندگی میں بڑھتا جا رہا ہے اور ناشکری میں چلتا جا رہا ہے۔ تو اپنی زندگی میں انسان کو تحفہ دینے کی عادت ڈالنی چاہیے۔ تو یہ چیز انسان کے تعلقات کو مثبت بناتی ہیں، لوگوں کے دلوں میں محبت پیدا کرتی ہے، اور ہمیں ایک دوسرے کا ہمیشہ سے شکر گزار رہنا چاہیے۔ ہمیں اپنے دشمنوں کا بھی شکر ادا کرنا چاہیے، کیونکہ بے شک وہ آپ کا دشمن ہی کیوں نہ ہو، وہ آپ کے ساتھ برا کرے، آپ کو ہمیشہ اس کے ساتھ اچھا کرنا چاہیے۔ جب یہ سوچ ہماری زندگی میں شامل ہو جائے گی تو انشاءاللہ انسان جو ہے وہ کامیاب اور کامرانی کے سفر پر چل پڑے گا۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی بے شمار نعمتوں سے نوازا ہے اور بے شمار اپنے جو ہے کرم سے نوازا ہے، ہمیں بھی اس کا جو ہے شکر گزار ہونا چاہیے۔ تو ہمیں اپنے ذہن کو اور اپنے دل کو ہمیشہ صاف کر کے اس رمضان المبارک میں تہیہ کرنا چاہیے کہ اے اللہ تو ہمیں معاف فرما اور ہمیں اپنی رحمتوں کا شکر گزار کرنے والا بنوا۔ بے شک اللہ رب العزت جسے چاہتا ہے شکر گزار کرنے والا بناتا ہے۔ تو ہمیں دعا کرنی چاہیے رمضان المبارک کے اس کریم مہینے میں کہ اللہ تو ہمیں اپنی تمام تر نعمتوں سے نواز اور اپنے شکر گزار بندوں میں شامل فرما، ہمیں اپنے ذہنی بیماریوں سے اور ہمیں ایسی بیماریوں سے بچا جس کا علاج کرنا اور جس کی جو ہے ہمیں سکت نہیں ہے۔ تو
جزاک اللہ. آپ انشاءاللہ اسی طرح سیونگ لائف چینجنگ مائنڈ کے چینل سے بے شمار ویڈیوز کو دیکھیں گے. تو میرا مقصد اپنے چینل کو سبسکرائب کروانا نہیں ہے، میرا ایک پازیٹیو میسج لوگوں کو ڈیلیور کرنے کا ہے کہ مجھے نہیں نیڈ کہ مجھے لوگ سبسکرائب بھی کریں. ہمیشہ انسان اسی چیز کو سبسکرائب کرتا ہے جو اس کے ذہن اور دل کو اچھی لگتی ہے. تو ہمیں اپنے ذہن اور دل کو لوگوں کے لیے پازیٹیو بنانا چاہیے تاکہ لوگ آپ کے ساتھ چلیں اور آپ کے تعلیمات پر عمل درآمد کرتے ہوئے ایک معاشرے میں ایک اچھا رول ادا کریں، اور وہی انسان جو ہے ایک اچھا انسان اور اچھا کردار ہوتا ہے. جزاک اللہ جی. تھینک یو سو مچ.